السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اسٹوڈیو ٹو پلس رینجر کے نام سے. دوستو آپ لوگوں کو مال دکھا رہا ہوں. 80 kg اس کا وزن ہے. کوریا کا جی کمپنی کا میڈ ان کوریا کا یہ پڑتا ہے اور اس میں جو ہے نا جوڑا جوڑا نکلتا ہے. ماشاء اللہ سٹارٹ کیا کریں اور جتنے ریٹ سے ان شاء اللہ ہم آپ کو ڈیڑھ کے جی ملے گا. 20,000 روپئے میں 80 kg ریٹ میں آپ لوگوں کو مل جائے گا. پورا ہمارے پاس کنٹینر کر دیا ہے. ٹھیک ہے جی. کمپنی کوریا پردہ کے نام سے ہے. جس کے بھی چاہیے ڈبل اور 3 اس کا مارک ہے. ماشاء اللہ مال اس میں آپ کیا کریں. واٹس ایپ نمبر چورا پورے پاکستان سے آڈر کر سکتے ہیں. واٹس ایپ نمبر چورا ایک بنڈل چاہیے مل جائے گا. کم سے کم 2 بنڈل کا آڈر کرنا ہے پورے پاکستان سے. ماشاء اللہ اسٹاک اور مال آپ کیا کریں. زبردست جی میڈ ان کوریا کمپنی کا جی ون بہت ہی زبردست ہے. جس کو بھی چاہیے آڈر کر سکتے ہیں. واٹس ایپ نمبر چورا اور بہت ہی زبردست مال ہے. جی ون کا پڑ رہا ہے یہ اسٹاک. آپ کیا کریں. نیا کنٹینر اترا ہے. میں نے سوچا پردے کی ویڈیو آپ لوگوں کو دے دوں. مال چیک کر.